نحمده ونصلي ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجب الاحترام دوستو میرے دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی اس خوبصورت محفل میں میرے احباب آپ کو فرما رہے ہیں سبھی کو میں اعزاز احباب کی طرف سے خوش آمدید کرتا ہوں آج کی اس محفل میں زیر صدارت صاحبزادہ منصور سلطان قادری صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں آج کے مہمان خصوصی ہمارے درمیان پیر سید صلاح الدین جیلانی صاحب وہ بھی ہمارے درمیان تشریف فرما ہے اس کے علاوہ ہمارے درمیان اور بھی مختلف خوبصورت شخصیات موجود ہیں میں ان تمام تمام کے تمام احباب کو خوش آمدید کہتا ہوں آپ اپنی محبت سے اپنے دیجیے نا سبحان اللہ کافی دیر سے دیکھ رہا ہوں سردی ہے لیکن اتنی بھی نہیں کہ آپ سبحان اللہ نہ بول سکتے بات بنتی نہیں جب بات بنا لیتے ہیں ہاں ہاں بات بنتی نہیں جب بات بنا لیتے ہیں تیرا نام لے کر ہم تیری محفل سجا دیتے ہیں آقا تیرا نام لے کر ہم تیری محفل سجا لیتے ہیں اور روح کی آتا ہے جب گناہ گاروں سے اللہ ایک نسخہ بتاتا ہوں آج لوگ جانتے لوگ اپنے حوصلے سے نکلو روح کی آتا ہے جب گناہ گاروں سے اللہ آقا درود پڑھتے ہیں اور منا لیتے ہیں آقا درود پڑھتے ہیں اور منا لیتے ہیں لفظ جب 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 عشقوں کی صورت میں وضو کرتے ہیں آقا تیری ہم داد بنا لیتے ہیں آقا تیری ہم داد بنا لیتے ہیں ابھی میں آ رہا تھا تو شیخ برادر مجھے کہہ رہے تھے کہ آنکھ والا پڑھ دیو یقیناً اس نے میری گائیڈ کر دیا کہ آپ نے ابتدا بھی آنکھ ہی سے کرنی ہے تو یقیناً آؤ میں آنکھ سے ہی ابتدا کرتا ہوں پیر صاحب کا نام پکڑ کے مختصر حاضری پیش کرتا ہوں اگر دل بولے دل کے آگے جو پاپا کو چلاتا ہے سبحان اللہ تو کہہ دینا سبحان اللہ میرا جملہ سن کہ بلی سونی کاری سونے دی وقت نبیان کی بات سونے دی شاعر لکھتا ہے نازش کہ کنی سونی کاری سونے دی سونے دی وقت نبیان کی سونے دی ایک لکھ لکھ کے ہزار وجود شہادتی سے دے وقت سونے دی ایک لکھ سامنے سورج میں سورج رات سونے موٹی روٹی کبھی کھڑا سونے
Milan, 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 Mil